کلاسیکل اور جدید شاعروں کی شاعری خوبصورت آواز اور انداز کے ساتھ سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو پریس کیجیے۔ گل کے ساتھ کوٹھے پر رہے جو شب کو ہم اس گل کے ساتھ کوٹھے پر، تو کیا بہار سے گزری ہے رات کوٹھے پر، تو کیا بہار سے گزری ہے رات کوٹھے پر، یہ دھوم دھام رہی صبح تک، آہا ہا ہا، یہ دھوم دھام رہی صبح تک، آہا ہا ہا، کسی کی اتری ہے جیسے برات کوٹھے پر، کسی کی اتری ہے جیسے برات کوٹھے پر، مکان جو عیش کا ہاتھ آیا غیر سے خالی، مکہ جو عیش کا ہاتھ آیا غیر سے خالی، پٹے کے چلنے لگے پھر تو ہاتھ کوٹھے پر، پٹے کے چلنے لگے پھر تو ہاتھ کوٹھے پر، گرایا شور کیا گالیاں دی دھوم مچی، گرایا شور کیا گالیاں دیں دھوم مچی، عجب طرح کی ہوئی واردات کوٹھے پر، عجب طرح کی ہوئی واردات کوٹھے پر، لکھیں ہم عیش کی تختی کو کس طرح اے جہاں، لکھیں ہم عیش کی تختی کو کس طرح اے جان، قلم زمین کے اوپر دوات کوٹھے پر، قلم زمین کے اوپر دوات کوٹھے پر، خدا کے واسطے زینے کی راہ بتلاؤ، خدا کے واسطے زینے کی راہ بتلاؤ، ہمیں بھی کہنی ہے کچھ تم سے بات کوٹھے پر، ہمیں بھی کہنی ہے کچھ تم سے بات کوٹھے پر، کمند زلف کی لٹکا کے دل کو لے لیجئے، کمند زلف کی لٹکا کے دل کو لے لیجئے، یہ جنس یوں نہیں آنے کی ہاتھ کوٹھے پر، یہ جنس یوں نہیں آنے کی ہاتھ کوٹھے پر، لپٹ کے سوئے جو اس گل بدن کے ساتھ نظیر، لپٹ کے سوئے جو اس گل بدن کے ساتھ نظیر، تمام ہو گئی حل مشکلات کوٹھے پر، تمام ہو گئی حل مشکلات کوٹھے پر، رہے جو شب کو ہم اس گل کے ساتھ کوٹھے پر، تو کیا بہار سے گزری